बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन और सामीन। बढ़ते हैं नए मैसेज की जानिब। वॉइस मैसेज, ये ऊपर लिखा है हेलो। तो नीचे देखते हैं कि क्या पूछ रहे हैं, कौन साहब हैं, कहाँ से। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, क्या हाल है? खैरियत से हैं? डॉक्टर साहब, मेरा नाम मोहम्मद नासिर है, मिंचनाबाद सर्च कर रहा हूँ। डॉक्टर साहब, मैंने एक छोटा सा गॉड फार्म बनाया है, अभी स्टार्ट कर दिया है। तकरीबन थोड़ी जानवर है, अभी तो 6-7 हैं, और मेरा इरादा है इसे आगे बढ़ाने का और जानवर खरीद के डालूंगा। तो इसमें डॉक्टर साहब एक मसला आ रहा है खुराक के हवाले से। बकरियों का ना वो बहुत बड़ा मसला आ रहा है हमारे इलाके में। जो चारा जात है ना, ये तकरीबन ना होने के बराबर है। तो वो टालों वगैरह से खरीद कर लाते हैं ना, तो वो थोड़ा बहुत खाती हैं, कोई नहीं खाती, कोई ज़ाया हो जाता है। वो बहुत बड़ा मसला बन रहा है। तो मैं साइलेज के बारे में सोच रहा था कि साइलेज इनको लाकर डालूं। तो उस बारे में आपसे मशवरा करना था कि ये क्या बकरियां साइलेज खा लेती हैं, इनको डाला जा सकता है, साइलेज पे पाला जा सकता है या नहीं? थोड़ी सी रहनुमाई फरमाइएगा, क्योंकि हमारे इलाके से साइलेज भी नहीं मिलता है, वो बहुत दूर से आएगा। तकरीबन उखाड़े के इलाके से जो है ना, मैंने अच्छा। मालूम किया है कि उधर से साइलेज मिलता है। और वो 40 किलो 80 किलो की पैकिंग है। तो 400 रुपये मन बता रहे थे, तो इसीलिए पूछ रहा था कि कहीं ये ना हो कि वो मंगा लूं और वो ये खाएं भी ना। वो बहुत महंगा है, दूर से आएगा। 400 रुपये मन है तकरीबन, और 80 किलो की पैकिंग है 2 मन की। तो डॉक्टर साहब, इसमें मेहरबानी करके थोड़ी रहनुमाई फरमाइएगा, बकरियां साइलेज खा लेती हैं या नहीं? बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है। और नॉर्मली तो बकरियां साइलेज नहीं खाती। साइलेज ज़्यादातर मकई का या जो मोटे अक़साम है, बाजरा हो गया, ज्वार हो गई, ज़्यादातर मकई का साइलेज आपको मिलेगा। लोग मकई का एक ख़ास जब होता है ना, उसकी एक ख़ास एज होती है, उस पे प्राइम एज उसको समझे, कंडीशन, उसकी स्टेज होती है जिस पे काटते हैं और ग़ज़ाइयत से भरपूर होते हैं, और वो उसकी कटाई करके उसको वो उसका साइलेज बनाया जाता है। लेकिन मेरी जान जो बकरियां हैं, ऐसे पैसे ज़ाया ना कर लेना। बकरियां जो हैं या तो सब्ज घास खाएंगी, पत्ते हो गए, सब्ज चारा हो गया, ये शौक से खाएंगी, या फिर ये है जो है खुश्क चारा, जो खुश्क चारा होता है ना, वो बकरियां खाती हैं। अब रहा खुश्क चारा किसका, कोई पत्ते हो जाए, भले गर्मियों के चारा जात जब हम देखते हैं ना, जिनको खरीफ के चारा जात कहते हैं, वो उनमें आ जाता है बाजरा है, ज्वार है, और मकई है, गवारा है, और इसी तरह मोठ है, सूडान घास है, तो जंतर है। तो मेरी जान ये हैं जो गर्मियों के चारा जात, इनके अगर पत्ते मिले वाफर और बड़े एक ख़ास स्टेज में पत्ते अगर इनके, और इन चारों को गर्मियों में या फिर सर्दियों के चारा जात जो हैं उनमें आ जाता है बरसीम, बरसीम हो गया, शफ्तल हो गया, लूसन हो गया, सरसों हो गया, इसके बाद तारा मीरा, जई है जो जौंदरी जिसको कहते हैं, जौ हो गया, गंदम हो गई, और इसके अलावा शलजम के पत्ते भी होते। शलजम खुद भी चारा के तौर पे, मैं खुद बचपन में हम लोग जानवरों को शलजम खिलाते रहे हैं, काट उसके चॉप करके खिलाते थे। तो ये भी ये सर्दियों का चारा में शुमार होता है। और मटर, मटर भी, और सिंजी, ये सारे जो है ना, ये आते हैं चारा जात में,
سردیوں کے. اب یہ وافر مقدار میں اور زیادہ رقبے پہ اب جب لگاتے ہیں ہم لوگ اور اپنی ضرورت سے زائد ہو اور ان کو پرائم اس کی بھی بہترین کنڈیشن میں جب اور ایک خاص سٹیج پہ آئے تو اس کو کاٹ کے خشک کر لیا جائے، چاپ کر لیا جائے، وہ زبردست قسم کا ہے بنتا ہے خشک چارہ، وہ کھائیں گی. یہ جو سائلیج ہے اس کی جو اسمیل سے ہی وہ دور بھاگے گی، اور ویسے بھی ان کے لیے ڈائجسٹ کرنا بھی وہ اس طرح میرا خیال ہے کہ آئی ڈونٹ تھنک کہ دے پریفر بکریاں اور یہ ان کو زیادہ پسند کریں یا کھائیں. تو میرے خیال میں تو میری ناقص جو رائے میں تو یہی ہے کہ سائلیج کی بجائے ہے پہ جانا چاہیے. بکریاں جنہوں نے بھی گوٹ فارمنگ کی ہوئی ہے وہ ان فصلوں کے پتے بڑی اچھی کنڈیشنز میں گرین حالت میں جب وہ ان کو خشک کر لیں گے اور ان میں افادیت ہوگی، غذائیت بھی ہوگی، ان کو آپ سردیوں میں جب سبز چارہ آپ کو دستیاب نہیں ہوتا جن مہینوں میں، وہ آپ وہ کر سکتے ہیں. دوسرا یہ کہ آج کل میں دیکھ رہا ہوں اکتوبر ہے نا، بہت زیادہ پت جھڑ کا موسم ہے اور اس وقت پتے جھڑ رہے ہیں. گرین پتے اگر آپ کو ایور گرین تو نہیں، یہ ڈیسیڈوس ہیں جن کے پتے جھڑتے ہیں گرتے ہیں، ان پتوں کو اور وہ پتے جو یہ کھاتی ہیں شوق سے، جیسے یہ دریک ہو گئی، بکائن ہو گئی، نیم ہو گئی، اسی طرح آپ کا سہانجنا ہو گیا جو جنوبی بیری ہو گئی، یہ پتے شہتوت ہو گئے. ان پتوں کو اگر خشک کر لیا جائے، ان درختوں کے پتوں کو، خشک پتوں کو، یہ بڑے شوق سے کھاتی ہیں اور یہ ایسے گرے ہوتے ہیں. میرے پڑوس میں ایک انہوں نے بکائن ہے جو بالکل دریک کی طرح کی ہوتی ہے، بڑا اچھا سایہ ہے، لیکن اتنے پتے جب گرتے ہیں وہ بالکل ڈیسیڈوس ہے، خالی ہو جاتا ہے، اور خالی ہو جاتا ہے پتے ہی پتے ہوتے ہیں، اور پتے جناب وہ کوڑے والے اٹھا کے کوڑے میں دان میں پھینک رہے ہیں. اور لوگوں کو یہ نہیں پتا کہ یہ پتے اگر بوریوں میں بھر کے اور بکریوں والے یہ اپنے بکریوں کے لیے سنبھال کے رکھیں اور ان کو نمی سے تھوڑا سا محفوظ رکھیں تاکہ پھپھوندی وغیرہ ان کو نہ لگے، اور خشک حالت میں ہے بنا کے رکھیں تو وہ ہے بڑے شوق سے کھائیں گی بکریاں انشاءاللہ. تو میری جان یہی میری معروضات تھیں. اس کے علاوہ آپ درختوں کے پتے تو پتہ ہی ہے آپ کو، شریں بھی ہے، جامن کے پتے ہیں، شہتوت کے پتے ہیں، بیری کے ہیں، کیکر کے ہیں، کہو جو ہے وہ پتے، پھلائی کے پتے بھی کھاتی ہیں، کیکر کے پتے کھاتی ہیں. یہ سارے یہ جھاڑیاں اور درخت، ان کے پتوں سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. ان کو خشک کر کے رکھیں، اور اسی طرح آپ جو ہوتے ہیں چھوٹے چھوٹے بھوسی چنے کے بھوسا، اور دوسرا جو نرم ہے وہ ادھر اس طرح جو ہوتی ہے نا دالیں ہوتی ہیں، کیا یہ پیلی دال کیا کہتے ہیں، مونگ، ماش، مونگ، مسور، یہ جو ہوتے ہیں نا ان کا ہے وہ سٹرا، وہ بڑا شوق سے یہ کھاتی ہیں بکریاں. ان کے لیے وہ چیزیں کھلائیں. ڈونٹ ویسٹ منی آن سائلیج والے جنہوں نے نہیں کھانا ایسے خام خواہ ضائع کریں گے پیسے. ٹھیک ہے میری جان، یہی میری طرف سے یہ میری معروضات تھیں. بہرحال اگر کسی کو اس سے اختلاف ہو تو پلیز کامنٹس میں ضرور لکھیں کہ نہیں ڈاکٹر صاحب آپ غلط کہہ رہے ہیں، یہ تو کھاتی ہیں ہمارے. تو یہ چلیں، یہ ایک ڈسکشن ہو جائے گی بڑی زبردست. اگر کسی کے پاس ایسا نالج ہے اور انہوں نے گوٹ فارمنگ سائلیج پہ رکھی ہوئی ہے تو وہ بھی مجھے بتا دیں. لیکن فیڈ لاٹ فیٹننگ تو
لوگ کر رہے ہیں سائلیج پہ. اسی طرح دوسرے دودھ دینے والے دودھیل جانور بھی سائلیج پہ رکھے ہوئے ہیں، لیکن اس میں بھی دیکھا گیا ہے جہاں سائلیج کھلاتے ہیں وہیں اگر چوائی کرتے ہیں تو چوائی میں بھی اسمیل آنی شروع ہو جاتی ہے، اس میں بو آتی ہے، اسمیل آتی ہے دودھ میں. تو یہ بھی خیال رکھنا چاہیے. خیر وہ الگ سے کسی وقت میں ہو سکتا ہے پہلے بھی میں نے روشنی ڈالی ہو، لیکن آئندہ بھی کسی وقت روشنی ڈالوں گا انشاءاللہ تعالی. یار زندہ صحبت باقی. کوئی سوال ہو تو ابھی یہ واٹس ایپ پہ آپ وائس میسج کر کے تو یہ سوالات کے جوابات لے سکتے ہیں، اور دعاؤں میں یاد رکھیں. فی امان اللہ.